محترم سامعین، آج کا ہمارا موضوع ہے اللہ والوں میں نیکی کا حرص۔ امام ابو داؤد بہت بڑے محدث ہیں۔ وہ دریا کے کنارے کھڑے تھے اور کنارے پر پانی کم تھا۔ ایک جہاز 200-300 قدم کے فاصلے پر کھڑا ہوا تھا، کنارے تک آ نہیں سکتا تھا۔ جہاز میں ایک شخص کو چھینک آئی اور اس نے الحمدللہ کہا، اور اتنے زور سے کہا کہ اس کے کان میں آواز آئی۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ اس کا جواب یرحمک اللہ کہہ کر دینا چاہیے، مگر یہ مسئلہ مجلس سے متعلق ہے۔ یہ نہیں کہ اگر کوئی بازار میں الحمدللہ کہے تو تم گھر سے جواب دینے جاؤ۔ امام ابو داؤد رحمۃ اللہ کے کان میں الحمدللہ کی آواز پڑی۔ یہ لوگ چونکہ نیکیوں کے حریص تھے، چھوٹی سی نیکی ملنے کا امکان ہو تو چھوڑنا نہیں چاہتے۔ نیکی اور خیر کی ہوس پیدا ہو جاتی ہے۔ جہاز دور تھا، آواز پہنچ نہیں سکتی تھی۔ 3 درہم میں کشتی کرایہ پر لی، اس میں بیٹھ کر جہاز کے اوپر چڑھے۔ وہاں جا کر کہا یرحمک اللہ۔ ترجمہ نگار لکھتے ہیں کہ غیب سے آواز کان میں آئی، اے ابو داؤد، آج 3 درہم میں تو نے جنت کو خرید لیا۔